الحمد لله الواحد القهار والصلاة والسلام على سید الابرار اما بعد، سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ کیا خواتین مسجد میں آ کر نماز ادا کر سکتی ہیں؟ تو جواب اس کا یہ ہے کہ سنن ابی داود کے اندر یہ حدیث اور یہ روایت موجود ہے، جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اس حدیث کے راوی بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، لا تمنعوا نساءکم المساجد، اپنی عورتوں کو، اپنی خواتین کو مسجدوں میں نماز ادا کرنے سے نہ روکو، ہاں بیوتہن خیر لہن، ان کا اپنے گھروں کے اندر نماز پڑھنا وہ زیادہ بہتر ہے، زیادہ بھلائی والا معاملہ ہے۔ تو یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ خواتین اور عورتوں کے لیے گھر میں نماز پڑھنا وہ بہتر ہے، وہ افضل ہے، لیکن اگر وہ نماز کے لیے مسجد میں آنا چاہیں تو انہیں روکنا نہیں چاہیے۔ اللہ سمجھ کے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔